حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. لیجیے، جیسا کہ آپ نے سنا، ہمارے شرفو بھائی کی مہربانیاں ہیں یہ، اور ہمارے حضرت نے یاد کیا تو پہلی بار ناغور شریف میں حاضری کا موقع ملا ہے، اور ہمارے دلاور بھائی کی بھی کوشش رہی ہے، اور سب سے زیادہ ہمارے شرفو بھائی کی، کیونکہ یہ ہندوستان کے مانے ہوئے قوال ہیں بھائی، اس لیے یہ تو سبھی کو جانتے ہیں. مجھ ناچیز کا بھی ایک نصیب لڑ رہا تھا یہاں کے لیے، بھائی نے کوشش کر دی، میرا کام ہو گیا، سرکار کے یہاں حاضری ہو گئی. تو سب سے پہلے میں یہ اپنے بڑے استاد جناب عزیز میاں مرحوم پاکستانی، ان کا یہ مشہور بتلا ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، کیونکہ اس سے میری پہچان ہے. اس کے بعد انشاءاللہ نیا سناؤں گا. جو تیری رحمت سے منکر ہو وہ میرا دل نہیں، مانگنا جس کو نہ آئے وہ کوئی سائل نہیں. اے کرم پل پل کرم، میرے گناہوں کو نہ دیکھ. میرے گناہوں کو نہ دیکھ، رحم کے لائق ہوں میں، انصاف کے قابل نہیں. رحم کے لائق ہوں میں، انصاف کے قابل نہیں. وہ رازق ہے غذا کیڑے کو جو دیتا ہے پتھروں میں، وہ سن لے غور سے جو رہتے ہیں روزی کے چکر میں. اڑانے بھر ہواؤں میں یا لگا غوطے سمندروں میں، ملے گا وہ تو نہیں جتنا کہ لکھا ہے مقدر میں. ملے گا اتنا نہیں جتنا کہ لکھا ہے مقدر میں. اے ختم رسول اللہ، اے ختم رسول کعب و مقصود تو ہی، اے ختم رسول کعب و مقصود تو ہی، در صورت ہر چہ ہست موجود تو ہی. آیات کمال حق آیا نست بتو، آزاد کے در پر دنہا بود تو ہی یا نبی.
نبی یا نبی سے رحمت کو نظر سے رحمت کو نظر بر حال زارم یا رسول اللہ غریبم بے نوائم خاک سارم یا رسول اللہ یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی دمِ آخر نمائی دمِ آخر نمائی جلوہِ دیدار جامیرا زلطفِ تو ہمی امیدوارم یا رسول اللہ یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی لبِ جبریل سے آواز یہ پیاری آئی لبِ جبریل سے آواز یہ پیاری آئی ہو مبارک وہ محمد کی سواری آئی نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی جبریل سے نبی جبریل سے آواز یہ پیاری آئی کہتے نبی نبی یا شیر سن لے بھائی صبح ازل یہ مجھ سے کہا جبرائیل نے کہہ دے نبی نبی یا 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 نبی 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 یا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی میرے کانوں میں چپکے سے پیر طریقت نے کہا کہہ دے نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی ذرا یہ شعر سنیں یہ ریکارڈ میں نہیں ہے یہ الگ سے کہہ رہا ہوں میں کرم بن کر عطا بن کر وفا بن کر سخا بن کر کرم بن کر عطا بن کر وفا بن کر سخا بن کر خدا کا نور اترا آسمان سے مصطفیٰ بن کر نبی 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 یا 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 نبی
نبی نبی یا نبی نبی. ذرا یہ شعر سنیں, توجہ چاہوں گا سبھی سامعین حضرات سے. اور ہمارے دلاور خان صاحب نظر نہیں آ رہے ہیں, وہ بھی جہاں بھی ہوں سنتے رہیں. مدینے کے والی دو عالم کے داتا, تمہاری طرف آنکھ میری لگی ہے, میں محتاج ہوں ایک نگاہ کرم کا, تمہارے کرم پر میری زندگی ہے. بے شک ہر مسلمان کی زندگی آپ کے ہی اشارے پر ہے, یا میرے سرکار دو عالم. مدینے کے والی دو عالم کے داتا, تمہاری طرف آنکھ میری لگی ہے, میں محتاج ہوں ایک نگاہ کرم کا, تمہارے کرم پر میری زندگی ہے. ہے وادی ایمن پہ خالق کی رحمت مسلم, ہے بیت المقدس کی عظمت, مگر قلب مستر کو ہے جس کی حاجت, وہ سلطان طیبہ تمہاری گلی ہے. اور یا رسول اللہ, تمہارے ہی در سے ہے ہم سب کا گزارا, تمہارے ہی دربار کے ہیں بھکاری, جو تم سے نہ مانگے تو پھر کس سے مانگے, تمہارا تو سارا گھرانہ سخی ہے. نبی نبی ہے در نبی, وہ تارے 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 نبی ہے در نبی, وہ اے بھائی میں تارے نبی پر پڑا رہوں گا, تارے نبی پر پڑا وہ تارے نبی ہے در نبی, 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 وہ تارے نبی ہے در نبی. جبریل جس کے در کا وہ در نبی ہے, جبریل جس کے در کا ادنا غلام ہے وہ در نبی ہے, در نبی ہے در نبی ہے در نبی, وہ در نبی ہے در نبی, وہ تارے نبی ہے در نبی, وہ تارے گداؤں نے آقا تیرے گداؤں نے جہاں سے تاج پائے وہ در نبی ہے, در نبی وہ در نبی ہے در نبی, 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 وہ در گھٹائیں چھاتی ہیں, رحمت کی گھٹائیں چھاتی ہیں, انوار کی بارش ہوتی ہے وہ در نبی ہے, در نبی وہ در نبی ہے در نبی, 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 وہ در نبی پر پڑا رہوں گا, در نبی پر پڑا رہوں گا, پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا, پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا, در نبی پر پڑا رہوں گا, در نبی پر پڑا رہوں گا, پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا, پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا, کبھی تو قسمت کھلے گی میری, کبھی تو قسمت کھلے گی میری, کبھی تو میرا سلام ہوگا, نبی نبی یا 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 نبی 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 نبی
یا نبی نبی. ذرا یہ شعر سنیں اور بھائی جان ہمارے یہ ان کا میک نہیں بول رہا, یہ بائیں والا یہ والا, اس کو دیکھ لینا اگر کوئی مسٹیک ہو تو. نبی نبی ذرا یہ شعر سنیں بھائی. کملی والے نگاہ کرم ہو اگر نہ دوا چاہیے نہ شفا چاہیے, میں مریض محبت ہوں مجھ کو تو بس ایک نظر یا حبیب خدا چاہیے. ہر عاشق رسول کی یہی خواہش رہتی ہے. کملی والے نگاہ کرم ہو اگر نہ دوا چاہیے نہ شفا چاہیے, میں مریض محبت ہوں مجھ کو تو بس ایک نظر یا حبیب خدا چاہیے. موت کچھ بھی نہیں, موت کچھ بھی نہیں, موت سے کیا ڈروں, ایک جا کیا فدا لاکھ جانے کروں, روز جی کر مروں روز مر کر جیوں, پر مدینے میں آنی قضا چاہیے. تو ہی ایمان سے ہم کو واعظ بتا, تو ہی ایمان سے ہم کو واعظ بتا, کس سے مانگے بھلا مصطفیٰ کے سوا, انبیاء بھی پکاریں گے محشر کے دن, مصطفیٰ چاہیے مصطفیٰ چاہیے. نبی نبی یا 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 نبی نبی. وہ جو زلفوں کو اپنی سوارا کریں, کیا شان ہے میرے آقا کی, وہ جو زلفوں کو اپنی سوارا کریں, چاند سورج بھی صدقہ اتارا کریں, ہر گدا کو شہنشاہی آ بخش دیں, وہ جو ذرے کو چاہیں ستارہ کریں, وہ جو زلفوں کو اپنی سوارا کریں, چاند سورج بھی صدقہ اتارا کریں, ہر گدا کو شہنشاہی آ بخش دیں, وہ جو ذرے کو چاہیں ستارہ کریں, کس کے آگے شہیدی تمہارے سوا, ہم گنہگار دامن پسارا کریں. نبی نبی یا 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 ریکارڈ میں نہیں ہے, میں الگ سے کہہ رہا ہوں, اور سبھی بھائی بزرگ میرے دوست جتنے بھی یہاں تشریف فرما ہیں بغور سن لیں خاص طور سے اس شعر کو. میرے آقا کی کیا شان ہے, یہ معجزات ہیں میرے نبی کے, یہ بچپن کا دور ہے آپ کا سرکار. جب شام کے سفر کو شہد و سر آ گئے, ابھی تک تو میں نے بات چلتی کہی تھی لیکن اب وہ موضوع لے کے چل رہا ہوں, سماعت کرتے رہے آپ. جب شام کے سفر کو شہد و سر آ گئے, سرکار کے چچا ابو طالب بھی ساتھ تھے, تاریخ میں ہے سن مبارک یہی رقم, اس وقت 13 سال کے تھے سید امم. جب شام کے قریب پہنچا وہ قافلہ, تو دامن میں کوہ کے ایک چھوٹا سا گاؤں تھا, آرام کی غرض سے وہاں قافلہ رکا, اس گاؤں میں ایک راہب تھا بحیرہ تھا, جس کا نام نصرانیوں میں اس کا بلند تھا بہت مقام, دعوت کا قافلے کی کیا اس نے اہتمام, کھانے کے بعد یہ
ام نبی سے لگا کہنے, یہ بات اے ابو طالب میری غور سے سنیے, یہ بھتیجہ آپ کا جو ہے محمد مصطفیٰ ہے یہی ختم رسول مولا کل خیر الورا. میں نے عہد نامے میں بشارت اس کی دیکھی, جاوا جا ہے مبشر اس کے یوحنا عیسیٰ با خدا. اے ابو طالب میری آنکھوں نے دیکھا برملا, جب تمہارا قافلہ گھاٹی سے نیچے اترا تھا تو وادی کے سارے درخت اور سارے پتھر با خدا میں نے دیکھا, سب کے سب نے سجدہ محمد کو کیا اور کہا نبی نبی یا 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 نبی. اچھا دوبارہ پڑھو. جب شام کے سفر کو شہ دو سر آ گئے, جب شام کے سفر کو شہ دو سر آ گئے, سرکار کے چچا ابو طالب بھی ساتھ تھے. تاریخ میں ہے سن مبارک یہی رقم, اس وقت 13 سال کے تھے سید امم. جب شام کے قریب پہنچا وہ قافلہ تو دامن میں کوہ کے ایک چھوٹا سا گاؤں تھا, آرام کی غرض سے وہاں قافلہ رکا. اس گاؤں میں ایک راہب تھا بہیرا تھا جس کا نام نصرانیوں میں اس کا بلند تھا بہت مقام. دعوت کا قافلے کی کیا اس نے اہتمام, کھانے کے بعد وہ ام نبی سے لگا کہنے, یہ بات اے ابو طالب میری غور سے سنیے, یہ بھتیجا آپ کا جو ہے محمد مصطفیٰ ہے یہی ختم رسول مولا کل خیر الورا. میں نے عہد نامے میں بشارت اس کی دیکھی, جا وجہ ہے مبشر اس کے یوحنا عیسیٰ با خدا. اے ابو طالب میری آنکھوں نے دیکھا برملا, جب تمہارا قافلہ گھاٹی سے نیچے اترا تھا تو وادی کے سارے درخت اور سارے پتھر با خدا میں نے دیکھا, سب کے سب نے سجدہ محمد کو کیا اور کہا نبی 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 نب